अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ खिजर हयात और आज हम बात करेंगे कि अमेरिका ने एक बार फिर अफगान तालिबान के साथ कतर माहिदा मनसूख करने का अंदिया दे दिया है। इस हवाले से अमेरिका के प्रेसिडेंट जो बाइडन ने ये कहा है कि ये मुश्किल है कि 1 मई तक अफगानिस्तान से किसी तरह से भी अमेरिकी फौजियों का इनखला किसी तौर मुमकिन हो सके। अमेरिकी सदर जो बाइडन का ये कहना था कि अफगानिस्तान की सरजमीन से इस कदर तेजी का इनखला किसी तौर मुमकिन नहीं है, चूँकि माजी में अमेरिकी हुकूमत ने कतर माहिदे के तहत इस बात का वादा किया था कि हर सूरत में अफगानिस्तान की सरजमीन से अमेरिकी फौजें 1 मई 2021 तक इनखला मुमकिन बना लेंगी, जिसके बाद अफगान तालिबान और अफगान हुकूमत के दरमियान भी मुज़ाकरात होने थे। बहरहाल वो दूसरा स्टेप था और उस पर काम जारी है, मगर पहले स्टेप के तहत ये तय पाया था कि अमेरिका हर सूरत 1 मई 2021 तक अमेरिकी फौजों का इनखला अफगानिस्तान की सरजमीन से मुमकिन बना देगा। यही वजह थी कि अफगान तालिबान बार बार इस हवाले से कह रहे थे कि अमेरिका जिस कदर जल्दी हो अफगानिस्तान से अपनी फौजें निकाले ताकि अफगानिस्तान में बाकायदा अमन के लिए राहें हमवार की जा सकें। इसी वास्ते अगर कतर माहिदे को देखा जाए तो अफगान तालिबान इसके पाबंद हो गए थे, यानी कि इस माहिदे के तहत अफगान तालिबान ने हामी भर ली थी कि वो तशद्दुद का रास्ता छोड़ देंगे। माजी की अमरीकी हुकूमत बज़ाहिर तो शिकस्त की तरफ गई थी, यानी कि उसने बरमला तौर पर अफगान तालिबान के साथ माहिदा करके इस बात को तस्लीम कर लिया था कि अफगान तालिबान इस खित्ते की अहम स्ट्रेटेजिक पोजीशन पर एक फरीक की हैसियत से बैठे हैं, जबकि इसके साथ साथ अमरीकी हुकूमत ने इस बात को भी कबूल कर लिया था कि बैर सूरत अफगान तालिबान की हुकूमत पर अमेरिका ने हमला किया था और उन्हीं के साथ मुज़ाकरात के बाद किसी तौर इस खित्ते में अमन कायम हो सकता है। यही वजह है कि अफगान तालिबान के बार बार के इसरार के बाद बिलाखिर कतर माहिदा तय पाया था और इस कतर माहिदे के तय पाने के बाद अमरीकी अफवाज ने 2021 के मई तक अपनी फौजियों का इनखला अफगानिस्तान की सरजमीन से मुमकिन बनाना था। माजी की सदर ट्रंप की हुकूमत ने इस हवाले से जो वादा किया था उसके तहत कुछ हद तक अमरीकी अफवाज का इनखला अफगानिस्तान की सरजमीन से हो चुका है, मगर अब नई हुकूमत ने नए मसाइल खड़े करना शुरू कर दिए हैं। नई हुकूमत का कहना यह है कि सदर ट्रंप ने जल्दी में यह माहिदा किया था और बिलखसूस ये देखने में आया था कि अमरीकी मफादात को दांव पर लगाया गया है, यानी कि वो अपनी माजी की हुकूमत से बरमला इख्तलाफ करते हुए कहते हैं कि तालिबान के साथ किए गए कतर माहिदे का असर नो जायजा लेंगे। यही वजह है कि तालिबान और अमरीकी हुकूमत के दरमियान इस हवाले से एक तरह की चपकलिश मौजूद थी। बहरहाल कल रात अमरीकी सदर जो बाइडन के तालिबान के हवाले से दिए गए बयान के बाद ये सिचुएशन शदीद कशीदा हो गई है। तालिबान के हवाले से जो बाइडन ने यह कहा था कि यह मुमकिन नहीं है कि मई 2021 तक अमरीकी फौज का इनखला अफगानिस्तान की सरजमीन से मुमकिन बनाया जा सके, मगर अफगान तालिबान ने यह कहा था कि किसी तौर ये बर्दाश्त नहीं करेंगे कि अमरीका माहिदे की खिलाफ वर्जी करे। और इसी हवाले से तालिबान के तर्जमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने भी इस पर बात करते हुए ये कहा है कि अमरीकी फौज मई 2021 तक फिलफौर अफगानिस्तान से चली जाएं, यानी अफगानिस्तान से अपना मुकम्मल खना यकीनी बनाए, बसूरत दीगर नताइज की जिम्मेदार अमरीकी हुकूमत होगी। अफगान तालिबान अब बरमला तौर पर एक इखलाकी बरतरी भी रखते हैं और इस हवाले से वो ये सरेआम कहते हैं कि अफगानिस्तान की सरजमीन पर अमेरिका ने उन्हें एक फरीक तस्लीम किया है और बिलखसूस उनकी मर्जी के बगैर किसी तौर इस खित्ते में अमन पैदा नहीं हो सकता। ये हकीकत भी है कि अफगान तालिबान जब तक इस खित्ते में मौजूद हैं, इनकी मर्जी और मंशा और इनको साथ मिलाकर चलने के बगैर किसी तौर किसी तर्ज का कोई अमन मुमकिन नहीं हो सकता। मगर देखा जाए तो इस हवाले से पाकिस्तान और खित्ते में चाइना और रूस ने भी अमरीकी हुकूमत को सफारती इशारे जरूर दिए थे कि ये माहिदा बड़ी कोशिशों और बड़ी मेहनतों के बाद हकीकी शक्ल में अफगान तालिबान और अमरीका के दरमियान कायम हुआ था। इस माहिदे के लिए अफगान तालिबान को सफारती मार्ग पर लाने के लिए पाकिस्तान और बिलखसूस चीन ने बेपनाह कोशिशें की थी। इसी वजह से
افغان طالبان کسی طور معاہدے کے لیے تیار ہوئے تھے۔ اب اس معاہدے کے بعد دیکھا گیا تھا کہ افغانستان کی سرزمین پر تشدد میں واضح کمی آئی تھی، اور بالخصوص یہ بھی دیکھا گیا تھا کہ امریکی افواج پر کسی طرح کا کوئی حملہ افغان طالبان کی جانب سے نہیں کیا گیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھا گیا تھا کہ افغان طالبان کے باقاعدہ طور پر اس جنگ بندی کے بعد دیگر دہشت گرد تنظیمیں یعنی کہ ISIS اور بالخصوص القاعدہ کی سرگرمیوں میں بھی واضح کمی دیکھنے کو ملی تھی، جس سے مراد یہ تھا کہ افغان طالبان نے انہیں بھی کسی حد تک مجبور کیا ہے کہ وہ اپنے تشدد کا راستہ چھوڑ دیں یا پھر کسی طور افغان طالبان کے مفادات کے راستے میں کسی طرز کی رکاوٹ حائل نہ کریں۔ یہی وجہ ہے کہ امریکہ کے بارے میں اب یہ کہنا درست نہیں ہوگا کہ اگر امریکہ اس معاہدے کی کسی طرز کی کوئی خلاف ورزی کرتا ہے یا امریکہ اس معاہدے کے تحت کسی حوالے سے بھی کسی اور جنگی جنون کو ہوا دیتا ہے تو پھر اس کا براہ راست ذمہ دار دنیا میں اب امریکہ کو سمجھا جائے گا۔ یہ بھی طے ہے کہ افغان طالبان اور افغان حکومت کے درمیان ہونے والے مذاکرات بھی آخری مرحلے میں ہیں، یعنی کہ افغان طالبان نے افغان حکومت کے ریٹ کو بھی باقاعدہ طور پر قانونی حیثیت میں تسلیم کر لیا ہے، اور اب وہ چاہتے یہ ہیں کہ اگر امریکہ باقاعدہ طور پر افغانستان کی سرزمین سے انخلا ممکن بنا لیتا ہے تو پھر افغان طالبان افغان حکومت کے سیٹ اپ کا حصہ بن سکتے ہیں، یعنی کہ وہ جمہوری قدروں اور جمہوری نظام کا حصہ بن کر باقاعدہ طور پر افغانستان میں جمہوری نظام کے تحت اپنی حکومت حاصل کر سکتے ہیں، یا پھر وہ اس نظام کا حصہ بن سکتے ہیں جس میں جمہوری شکل میں حکومت کا انتخاب اور افغانستان میں پائیدار امن کے لیے امریکہ کی کوششیں ایک عرصے سے جاری تھیں۔ مگر یہ ایک دوسری بات ہے۔ پہلی بات کی طرف لوٹتے ہوئے جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ افغان طالبان اور امریکہ کے درمیان سفارتی کشیدگی کس قدر خطے کے مفاد میں ہو سکتی ہے تو یہ ایک بھیانک سوال ہے۔ اگر امریکہ یہ چاہتا ہے کہ وہ ہر صورت افغان جنگ کو جاری رکھے اور اس خطے میں اپنا اثر و رسوخ قائم رکھنے کی کوشش کرے تو اس صورت میں مزید دہشت گردی کے پھیلاؤ کا خطرہ ہے۔ اب تو طالبان کو اخلاقی جواز بھی مل گیا ہے کہ امریکہ نے ان کے ساتھ کیے گئے معاہدے کی ایک بار پھر خلاف ورزی کی ہے، یعنی کہ وہ امریکہ کے خلاف اپنا منجن بھرپور انداز میں بین الاقوامی کمیونٹی میں بھی بیچیں گے اور مقامی سطح پہ بھی بیچ کر اپنی آرگنائزیشن کو مزید مضبوط کریں گے، جس سے مراد یہ ہوگا کہ اب مزید افغانی اس جنگ کی طرف آئیں گے اور مزید طالبانائزیشن کا اثر و رسوخ بڑھے گا، جس کے بعد ممکن ہے کہ خطے کی بڑی طاقتیں یعنی چین اور روس بھی امریکہ کو اس جنگ میں الجھا کے رکھنے کی کوشش کریں اور پاکستان کی کوششیں بھی یکدم کسی طرز کے انتقام میں تبدیل ہو جائیں، جس کے بعد یہ طے پا جائے گا کہ امریکہ کو ہر صورت اس خطے سے رسوائی کے ساتھ نکالنا ہے۔ اس لیے یہ کہا جا سکتا ہے کہ ابھی پاکستان سمیت چین اور روس بھی امریکہ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ سفارتی آداب کا خیال رکھتے ہوئے طالبان کے ساتھ کیے گئے قطر معاہدے کی مکمل طور پر پاسداری کرے۔ بصورت دیگر خطہ ایک بار جنگ کی طرف جائے گا اور اب امریکہ کو کسی طرز کی کوئی سفارتی حمایت حاصل نہیں رہے گی، یعنی کہ خطے کے وہ مالک جو کہ افغانستان کے ساتھ کسی طرز کا کوئی انٹرسٹ رکھتے ہیں وہ کسی طور امریکہ کے پلڑے میں جا کر کھڑے نہیں ہوں گے۔ یہی وجہ ہے کہ طالبان اس وقت مضبوط پوزیشن پہ ہیں اور وہ امریکہ کو دمکا بھی رہے ہیں، وہ امریکہ کو سیاسی طور پر پریشرائز بھی کر رہے ہیں اور وہ امریکہ کو کسی حد تک آنکھیں بھی دکھا رہے ہیں کہ ہر صورت امریکی فورسز کو ایک خطے سے جانا ہوگا، بصورت دیگر ایک بڑی جنگ ہو سکتی ہے۔ اور اسی حوالے سے افغان طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے بھی یہ کہا ہے کہ ہم امریکہ کو اب اپنی سرزمین پر برداشت نہیں کریں گے۔ امریکہ جسے دہشت گردی کی جنگ کہتا رہا ہے اب یہ بیانیہ ٹوٹ رہا ہے، اور اگر قطر کا معاہدہ منسوخ ہو جاتا ہے تو کم از کم طالبان کو اخلاقی برتری بھی ہوگی اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی آرگنائزیشن کی جڑیں مضبوط کرنے کے لیے انہیں ایک مضبوط اخلاقی جواز مل جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ ماہرین اس حوالے سے یہ کہتے ہیں کہ امریکہ کو اس وقت سوچ سمجھ کر مشکل ضرور مگر خطے کے وسیع تر مفادات میں اہم نوعیت کے فیصلے کرنے پڑیں گے، جس سے امریکہ کی سلامتی کے ساتھ ساتھ خطے میں بھی سلامتی کا خواب شرمندہ تعبیر ہو سکے گا۔